बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम उर्दू जमात पंजम का सबक 19 हुस्ने सलूक पढ़ेंगे। सोचें और बताएं, नेकी और भलाई से क्या मुराद है? आप दूसरों के साथ किस तरह की नेकी करते हैं? तो प्यारे बच्चों, दूसरों के साथ अच्छा सलूक करना और दूसरों की मुश्किल वक्त में मदद करना नेकी और भलाई कहलाता है। आप दूसरों के साथ किस तरह की नेकी करते हैं, ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो बच्चों, क्या आपको मालूम है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाद मुबारक है, नेकी हुस्ने इखलाक है। जी, नेकी क्या है? नेकी हुस्ने इखलाक है, यानी दूसरों के साथ अच्छे तरीके से, अच्छे रवैये से पेश आना, दूसरों की मदद करना क्या है? नेकी है। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। हुस्ने सलूक। सबसे पहले हम तलफ़्फ़ुज़ सीख लेते हैं और इन अल्फाज के मायने भी पढ़ लेते हैं। शानदार, बड़ा, अजीम। ऐशो आराम, सुख, चैन। मुहलिक, मार डालने वाली। बेजा, बेवक्त। इश्तिहार, बेनाई, आँखों की रोशनी। ज़फ़र के अब्बा जान एक दफ्तर में बड़े अफसर थे। वो एक शानदार मकान में पुरसुकून ज़िंदगी बसर कर रहे थे, यानी बहुत आलीशान बड़े मकान में बहुत ही अच्छी जो है वो ज़िंदगी बसर कर रहे थे। ज़फ़र इनका इकलौता बेटा था। उसे हर तरह का ऐशो आराम हासिल था, यानी उसे हर चीज़ मुयस्सर थी, हर तरह का सुकून हासिल था। आम तौर पर माँ बाप का बेजा लाड़ प्यार बच्चों की आदतें बिगाड़ देता है। बेजा, बेज़रूरत। वो ज़िद्दी और मगरूर बन जाते हैं, लेकिन ज़फ़र ऐसा ना था। वो हर लिहाज से एक अच्छा बच्चा था। इसकी वजह ये थी कि उसके माँ बाप बहुत नेक दिल और मेहरबान थे और वो अपने बेटे की तालीम और तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देते थे। ज़फ़र के घर के करीब एक कच्ची आबादी थी। वो इस कच्ची आबादी के पास से गुज़रकर स्कूल जाता था। कच्ची आबादी के बच्चों के पास ना खिलौने होते, ना साफ सुथरे कपड़े। वैसे तो ज़फ़र को इस बस्ती के सभी बच्चों के साथ हमदर्दी थी, मगर आबद की हालत ने उसे बेचैन कर रखा था। इसकी ख़ास वजह ये थी कि गरीब होने के साथ साथ वो नाबीना भी था, यानी उसे नज़र नहीं आता था। सिर्फ 2 बरस की उम्र में, यानी 2 साल की उम्र में, वो एक मुहलिक बीमारी की वजह से उसकी आँखों की बीनाई जो है वो ख़त्म हो गई। मुहलिक बीमारी यानी जान लेने वाली बीमारी, ख़तरनाक बीमारी। अब इसकी उम्र 11 बरस के करीब थी और वो टटोल टटोल कर चलता था। जब उसके साथी खेल कूद में मसरूफ़ होते तो वो एक तरफ बैठा अपने हाथों की उंगलियां चटखाता रहता। ज़फ़र जब भी उसे देखता तो थोड़ी देर उसके पास रुक जाता और हमदर्दाना लहजे में उसका हाल अहवाल पूछता। एक दिन ज़फ़र ने अपनी उर्दू की किताब में सफ़ेद छड़ी के बारे में पढ़ा, जो आंखों से महरूम लोगों के पास होती है। नाबीना लोगों के हाथ में मजबूत छड़ी देखकर दूसरे लोग सड़क पार करने या रास्ता तय करने में उनकी मदद करते हैं। ज़फ़र के दिल में ये ख्याल आया कि क्या ही अच्छा हो जो एक सफ़ेद छड़ी आबद को भी मिल जाए। वो इस बात पर कई दिन तक गौर करता रहा। फिर उसने ये अज़्म किया कि वो अपने जेब खर्च में से पैसे बचाकर आबद के लिए एक सफ़ेद छड़ी ज़रूर खरीदेगा। अगले दिन उसके चचा जान कोयटा से लाहौर आए और ज़फ़र की तालीम में नुमायाँ कारकर्दगी का हाल सुनकर 1000 रुपये का नोट इनाम के तौर पर दिया। ज़फ़र इनाम पाकर बहुत खुश हुआ और उसने चचा जान का शुक्रिया अदा किया। इन पैसों से उसने सफ़ेद छड़ी खरीद कर आबिद को दे दी। आबिद को छड़ी देने के बाद ज़फ़र को ऐसी खुशी का एहसास हुआ जो उससे पहले कभी उसे नहीं हुआ था। दूसरी तरफ आबिद भी छड़ी पाकर बहुत खुश हुआ था। ज़फ़र के अब्बा जान का तबादला लाहौर से इस्लामाबाद हो गया।
ظفر بھی ان کے ساتھ چلا گیا۔ پھر ظفر کے ابا جان کا تبادلہ جس شہر میں ہوتا، ظفر بھی ان کے ساتھ ساتھ جاتا۔ یوں مختلف شہروں کے اسکولوں میں پڑھتا رہا، نئے نئے دوست بناتا رہا۔ وقت گزرنے کے ساتھ لاہور کی وہ کچی آبادی اور اس میں رہنے والا عابد اسے یاد ہی نہ رہا۔ اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد وہ کوشش کر رہا تھا کہ کسی اچھے دفتر میں ملازمت کر لے۔ ایک دن ظفر نے اخبار میں اشتہار دیکھ کر درخواست دی۔ کچھ دنوں کے بعد انٹرویو کے لیے بلایا گیا۔ انٹرویو کے لیے ظفر کمرے میں داخل ہوا تو دیکھا کہ ایک خوبصورت اور باروب نوجوان ایک بڑی سی میز کے پیچھے گھومنے والی کرسی پر بیٹھا ہے۔ جب ظفر نے اس نوجوان کو غور سے دیکھا تو بولا، اگر میں غلطی پر نہیں تو آپ کا نام عابد ہے؟ اس نے ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگا، آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ ظفر بولا، بہت عرصہ پہلے میں لاہور میں رہتا تھا، میرا نام ظفر ہے۔ یہ سن کر وہ نوجوان فوراً کھڑا ہو گیا اور ظفر سے گلے ملا۔ وہ نوجوان عابد ہی تھا۔ اس نے ظفر کو اپنی کہانی سنائی۔ میں تمہاری دی ہوئی چھڑی لیے سڑک پار کر رہا تھا کہ ایک خاتون نے مجھے روک لیا۔ وہ میرے ساتھ گھر تک آئیں اور ابا جان سے بات کرنے کے بعد مجھے اپنے ساتھ لے گئیں۔ وہ خاتون ایک اسکول کی پرنسپل تھیں جہاں نابینا بچوں کو تعلیم دی جاتی تھی۔ انہوں نے مجھے اسکول میں داخل کر لیا اور میں خوب دل لگا کر پڑھنے لگا۔ جی ٹھہریں اور بتائیں کہ عابد کی بینائی کیوں ختم ہو گئی تھی؟ عابد کی بینائی ایک مہلک بیماری کی وجہ سے ختم ہو گئی تھی۔ ظفر عابد سے کیوں ہمدردی رکھتا تھا؟ ظفر عابد سے اس لیے ہمدردی رکھتا تھا کیونکہ عابد کی آنکھوں کی بینائی بھی نہیں تھی، ٹھیک ہے، اسے دکھائی بھی نہیں دیتا تھا۔ سفید چھڑی کون لوگ استعمال کرتے ہیں؟ سفید چھڑی جو ہے وہ نابینا لوگ استعمال کرتے ہیں۔ عابد کی بینائی کیسے واپس آئی، اس کے بارے میں ابھی تک ہم نے نہیں پڑھا۔ جب ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی۔ وہ بول رہا تھا کہ کچھ عرصے بعد ایک ڈاکٹر صاحب ہمارے اسکول میں آئے اور پرنسپل صاحبہ کی اجازت کے ساتھ مجھے اپنے ساتھ ہسپتال لے گئے۔ انہوں نے میری آنکھوں کا علاج کیا اور اس طرح میری بینائی واپس آ گئی۔ ظفر عابد کی روداد سن کر بہت خوش ہوا۔ روداد یعنی کہ ساری کہانی، اور کہنے لگا، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی شان بہت بلند ہے، بہت بڑی ہے۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایک سفید چھڑی دی ہے، یعنی نیکی کے راستے پر چلنے کی سوچ، ٹھیک ہے، یہ بہت امپورٹنٹ لائن ہے۔ ہر انسان کو اللہ نے ایک سفید چھڑی دی ہے۔ سفید چھڑی سے مراد یہاں پہ کیا ہے؟ نیکی کے راستے پر چلنے کی سوچ، ٹھیک ہے نا۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے نیکی کے راستے پر چلنے کی سوچ دی ہے۔ جس طرح سے چھڑی دی تھی نا اس نے، یعنی کہ اس کی سوچ تھی، پازیٹیو سوچ تھی، مثبت سوچ تھی ظفر کی۔ جو بھی اس راہ پر چلے گا فائدے میں رہے گا۔ دونوں اس بات پر خوش تھے کہ نیکی کے چھوٹے چھوٹے کاموں میں بڑی تبدیلیاں لائی جا سکتی ہیں۔ دونوں نے مل کر اسی طرح دوسروں کی مدد جاری رکھنے کا عہد کیا۔ جی بچوں، عابد کی بینائی کیسے واپس آئی؟ جی، اسکول میں ایک ڈاکٹر صاحب آئے جو عابد کو اپنے ساتھ لے گئے اور انہوں نے عابد کی آنکھوں کا علاج کیا، جس سے عابد کی بینائی واپس آ گئی۔ ہم نے سیکھا کہ نیکی کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ مطلب یہ کہ جو ظفر نے عابد کے ساتھ نیکی کی تھی تو وہی اس کے سامنے آ گیا جب اس کو جاب کی ضرورت ہوئی۔ جاب کے لیے جب وہ گیا نوکری کے لیے تو سامنے دیکھیں اس کی نیکی ہی تھی۔ حسن سلوک سے زندگیاں بدلی جا سکتی ہیں، ٹھیک ہے، بالکل یہ حقیقت ہے کہ ہم جب کسی سے اچھا سلوک کرتے ہیں تو اس کی زندگی پر بہت اثر ڈالتے ہیں۔ جیسے کہ ظفر نے عابد کے ساتھ اچھا سلوک کیا، چھڑی دی، ٹھیک ہے، تو چھڑی نہ دیتا تو شاید اسکول پرنسپل اسے دیکھ کر اگنور کر دیتی، ان کو پتہ ہی نہ چلتا کہ یہ نابینا بچہ ہے اور اس کو نہ اسکول لے کے جاتی، تو نہ وہ اسکول جاتا، تو نہ ڈاکٹر صاحب اس کو لے کے جاتے ہسپتال اور علاج نہ کرتے۔ یہ سب کچھ اس چھڑی کی بدولت ممکن ہوا تھا، جس کی وجہ سے اسکول پرنسپل نے پہچان لیا کہ یہ نابینا بچہ ہے اور مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے۔
ٹھیک ہے؟ اور جب آپ کسی کے ساتھ غلط سلوک کرتے ہیں تو اس کا بھی انسان کی زندگی پر بہت برا اثر ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔